وسلم على Oh yeah.
اپنے انداز میں اپنی حاضری پیش کر رہے تھے قاری صاحب اللہ تعالیٰ ان کی آواز ان کے سوز ان کی عمر میں مزید برکتیں عطا فرمائے شان رسول ہو کہ فضیلت رسول کی شان رسول ہو کہ فضیلت رسول کی قرآن میں بیان ہے حقیقت رسول کی آئیے قرآن سے پوچھتے ہیں اے قرآن میرے آقا کا چہرہ بتا تو آواز آتی ہے وقت دعا ذرا محبت کے ساتھ آپ کہہ سکتے ہیں سبحان اللہ اب آخری مراحل ہے آپ تو تھوڑا سا ذوق بنا دیں محبت کے ساتھ کہیں سبحان اللہ میں نے قرآن سے پوچھا قرآن آقا کا چہرہ بتا تو آواز آتی ہے وقت دعا میں نے قرآن سے پوچھا میرے آقا کی زلفیں بتا آواز آتی ہے بل لینی ازا جلسہ میں نے قرآن سے پوچھا میرے آقا کے یار بتا آواز آتی ہے اولائے کا علا ہونا من ربهم نہیں قرآن میرے آقا کا ابو بکر بتا آواز آتی ہے بل لہی جا عبیسن کی وصف لکا بھی میں نے قرآن سے پوچھا اے قرآن میرے آقا کا عمر بتا آواز آتی ہے اشدہ والا غفار میں نے قرآن سے پوچھا میرے آقا کا عثمان بتا تو آواز آتی ہے رحمہ عبین ہم ترہم رکا میں نے قرآن سے پوچھا اے قرآن میرے آقا کا علی بتا اور اس مجلس میں آنے والے ان سنی نوجوانوں کے پیر مولا علی کا بتا تو آواز آتی ہے حل ادا علی انسان ہی نو ملتا محبت کے ساتھ کہیے سبحان اللہ میں نے قرآن سے پوچھا میرے آقا کا خلق بتا آواز آتی ہے انک العلی خلق نظیم میں نے قرآن سے پوچھا قرآن آقا کی ختم نبوت بتا آواز آتی ہے ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ میں نے قرآن سے پوچھا میرے آقا کی کتاب بتا آواز آتی ہے نارے بفی میں نے قرآن سے پوچھا میرے آقا کی رسالت بتا تو آواز آتی ہے انک العلی رسول عظیم اب اس دیوان کے ہمارے آخری ننے مہمان صاحب میں دعوت دوں گا محمد طلحہ صاحب واسطے ہیں اور آ کر آپ کی حاضری لگواتے ہیں نعرہ تکبیر محبت کے ساتھ نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری آستانہ علیہ کھڑی شریف